आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। यह 7th क्लासुक उर्दू। अत लिखो आज मजमून वक्त की पाबंदी। हेकन 6वीं बच्चे तुलित 7th बच्चे तुलित 6th बच्चे हेकन उर्दू तिमन पढ़न आसान उर्दूस मज हेकन यह मजमून तुम तुलित बे हेकन 7th बच्चे तुलित वक्त की पाबंदी वक्त कचा पाबंदी गछि इंसानस आसनी सुचन कहीं। अगर आज हमारे हाथ से दौलत निकल जाए तो कल को वापस भी आ सकती है। अगर कल को हमारा कोई दोस्त रूठे जाए तो बरसों उससे भी मनाया जा सकता है। अगर इस साल एक मकान ज़मीन पर गिर पड़े तो अगले बरस इसकी तामीर भी हो सकती है। लेकिन वक्त का ख़जाना वो बेश कीमत ख़जाना है कि अगर एक बार हाथ से निकल गया वक्त का एक लम्हा हज़ारों लाखों अशरफियों से बढ़ चढ़ कर कीमत रखता है। वक्त का पाबंद रहने की आदत बचपन ही में डालना ज़रूरी है। छोटी उम्र में जो बुरी आदतें पड़ जाई वो जवानी और बुढ़ापे में भी कायम रहती है और मरते दम तक साथ न छोड़ते। दपान अगर आज दौलत गथ अथ मज अगर आज हमारे हाथ अगर आज सान अथ मज गथ दौलत नीरित कल को वापस भी आ सकते। सबस हसा ये और जान तेल हसा हेको अनित सह दौलत वापस। अगर अस कह दोस्त रूठ रोश सह हसा अगर वरी लगन तमस मनावना मगर सह यी मनावना। अगर हसा मकान ज़मीनस पे पे वसित अगले वरी बेक वरी हसा हेको अमुक तमीर करित नए सर बनयत कि अमन हसा कह मसले। लेकिन वक्त खजाना भी बेश कीमत खजाना दपान यह हसा वक्त वारिया कीमती अत कीमती कीमत अमुक कीमत हेक वक्त कहाँ करित मुकर्रर। अगर एक बार हाथ से निकल गया अगर हसा एक फिर गो वक्त अत मज जो सुबह टाइम हो सह गो। वक्त किसी का इंतज़ार नहीं करता। वक्त कंसुंद इंतज़ार करान। वक्त ये गसान पत पछतावान इंसान दपान अत वक्तस पे मे पोर्मुत कम कर्म अत वक्तस फ़ायदे तुलमुत यह दह दह गसान यह ज़िंदगी मकलान यह वक्त चलान यह दह चलान कि यह वक्त चलान यह सान ज़िंदगी वसान अख दह उम्र वसान अख दह। वक्त का एक लम्हा हज़ारों लाखों अशरफियों से बढ़ चढ़ कर कीमत दपान वक्त कीमती लच बोध हज़ार बोध लाखन अशरफियन से बढ़ चढ़ खुद तम खुद कीमत अत। वक्त का पाबंद रहने की आदत बचपन ही में डालना ज़रूरी दपान वक्त पाबंद उस वक्त पाबंद उस वक्त कदर कर तमिस अगर रहने की आदत बचपन लॉकचार पे पे तमिस यह आदत थावन। उस लकट उम्र मज उस बुरा आदत सह फिर अमिस बुढ़ापस मज पड़ जाती है वो जवानी और बुढ़ापे में भी कायम रखती है। सह रोज जवानी तो बुढ़ापस तय और मरते दम का साथ सह मरने किस दमस तय रोज तमिस सत। इसलिए बचपन ही में अच्छी आदतें पुख्ता होनी चाहिए दपान तवे हसा गि बचपन पे आदत रोजन पुख्त। हर काम वक्त पर करने की आदत एक बहुत अच्छी और मुफीद आदत है। दपान प्रथ कम हसा गि वक्तस पे आदत हसा गवन सह हसा गया असल मुफीद आदत। वक्त पर सोना वक्तस पे ग शोंगुन वक्त पर जागना गो वक्तस पे ग वथुन वक्त पर खाना पीना वक्तस पे ग खोन चुन वक्त पर पढ़ना वक्त पर खेलना गरज हर काम मुनासिब वक्त पर सर अंजाम देना। दपान वक्तस पे हसा गसन करन प्रथ कम हसा गि वक्तस पे करन तमाम काम हसा गि वक्तस पे करन के तमाम काम एन वक्त पर या इसलिए से पहले ही पूरे हो जाते हैं। इसके बरक जो आदमी सुस्त और गाफिल हो दपान युस नसा वक्तस पे कह ति तमाम काम वक्तस पे कर तो तस नसा गि सह काम जहां पूर तो बे हसा गि सह आदमी युस सुस्त यह गाफिल आस जो आदमी सुस्त और युस हसा सुस्त तो बे कायल आस इसका वक्त यूं ही गुजर जाता है। तम सुंद वक्त चलना हवाई पट और वो कोई काम वक्त पर अंजाम नहीं दे सकता। सह नसा हेक न वक्त काम वक्तस पे अंजाम अनित कहीं। इसलिए इसके काम अधूरे रह जाते हैं।
أمۍ سٕنٛز کامہِ ہسا چھِ روزان تَوَے اَڑلِچے یُس وقتٕچ قدٕر کَرِ نہٕ کِہیٖنۍ یُس بَچہِ وقتَس فٲیدٕ تُلہِ کہِ یِم بَچہِ کہِ ویٖڈیو آسَن نہٕ وٕچھان کہِ آنلاین چھےٚ کلاس گژھان یِم چھِنہٕ وٕچھٲنی تہٕ یِمَن کَتہِ چھُ یہِ وقت یِمَن چھِ راے پگاہ گژھو أسۍ پاس یِتھَے کٔنَن ژھٕنَن دَکہٕ پاس کٔرِتھ مۄکلیو مگر وقتٕچ قدٕر تٔجِکھ نہٕ کَرٕنۍ کِہیٖنۍ نَتہٕ چھِ سٲری دِوان آنلاین کلاس سٲنۍ یِم بَچہِ چھِنہٕ وٕچھان کِہیٖنۍ دانا ہو نادان وقت سب کے لیے برابر ہے دَپان دانا ٲسۍتَن یا کانٛہہ نادان بیکَل ٲسۍتَن وقت چھِ ساروِیَن خٲطر ہیُوُے فرق صرف یہ ہے کہ نادان نہیں جانتا کہ اس سے کہاں لگایے دَپان فرق چھِ یِژٕے یٲژ یُس نادان آسہِ سُہ نہ سا چھِنہٕ اَمِچ قدٕر کَران کِہیٖنۍ یہِ کَتہِ لاگہٕ بہٕ یہِ وقت لہٰذا وقت اس کے لیے وبال جان بن جاتا ہے أمۍ سُنٛد لہٰذا أمۍ سُنٛد وقت ہسا چھُ بنان وبالہِ جان دانا وقت کے لمحے لمحے سے فٲیدہ اُٹھاتا ہے یِم دانا آسَن بَچہِ یِم دانا آسَن لوٗکھ تِم ہسا چھِ وقتَس لمحس أکِس أکِس مِنٹَس أکِس أکِس سٮ۪کنٛڈَس أکِس أکِس ژٕہۍ فٲیدٕ تُلان کَمہٕ یِم دانا بَچہِ آسَن اور مصروٗف رہتا ہے تِم چھِ روزان مصروٗف یہی وجہ ہے کہ دانا اپنی یادگاریں چھوڑ جاتے ہیں کہ قیامت تک ان کا نام زندہ رہے گا وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا دَپان یِہوٚے وجہ ہسا چھِ یِم دانا چھِ تِم چھِ پنٛنہِ یادگار بند چھوڑ جاتے ہیں کہ قیامتس تانۍ ہسا چھُ روزان یِمن ناو زِندٕ کَمن یِم وقتٕچ قدر کران تِمن ہسا چھِ قیامتس تانۍ روزان ناو زِندٕ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا وقت نسا چھِنہٕ کران کٲنٛسہِ ہُنٛدُے انتظار اسلیے پَزِ اَسہِ پنٛنِس وقتس قدر کَرٕنۍ وۄنۍ چھِ اَسہِ بچو لیوٚکھمُت 7th کٮ۪ن بچن یِم تہِ ہٮ۪کن 6th بچہِ تہِ لیکھِتھ اسمِ معرفہ اور اسمِ علم کی قسمیں اسمِ معرفہ کی 4 قسمیں ہیں گوٚو اسمِ علم اسمِ ضمیٖر اسمِ اِشارہ اسمِ موصوٗل چھِ گۄڈٕ لیٚچھِ اَسہِ اوترٕ اسمِ معرفہ تہٕ اسمِ نِکرا پتہٕ آز لیوٚکھ اَسہِ اسمِ معرفہ اور اسمِ علم کی قسمیں گٔے اَتھ چھِ 4 قٕسمہٕ اسمِ علم اسمِ ضمیٖر اسمِ اِشارہ اسمِ موصوٗل اسمِ علم وہ خاص نام ہے جس نام سے کوئی خاص جگہ یا شخص یا چیٖز مشہوٗر ہو دَپان اسمِ علمہٕ سۭتۍ ہسا چھِ خاص کانٛہہ ناو یُس نامہٕ سۭتۍ کُنہِ جایہِ ہُنٛد کُنہِ اِنسان سُنٛد تہٕ یا کُنہِ چیٖزُک مشہوٗر آسہِ تہٕ تَتھ چھِ وَنان اسمِ علم طاہر کالیج میں پڑھتا ہے اَتھ آو طاہر نام اَتھ آو کٲنٛسہِ شخصہٕ سُنٛد ناو سری نگر جہلم کے کنارہ آباد ہے ہمالیہ سب سے اونچا پہاڑ ہے گئے سٲری اسمِ علم وہ گوٚو اسمِ ضمیٖر وہ اسم ہے جو کسی دوسرے اسم کی جگہ استعمال کیا جائے دَپان اسمِ ضمیٖر گوٚو سُہ اسم یُس کُنہِ دوٗسرِچ جایہِ یی استعمال کرنہٕ مثلاً وہ تو میں وغیرہ اسمِ اِشارہ وہ اسم ہے جو کسی چیز یا جگہ کی طرف اشارہ کرتے مثلاً یہ سیب وہ کبوتر یہ اور وہ اسم اشارہ ہے دَپان اسمِ اِشارہ گوٚو اگر کُنہِ چیٖز کُن کرو أسۍ اِشارٕ کُنہِ جایہِ کُن کرو اِشارٕ تَتھ چھِ وَنان اسمِ اِشارہ یہ سیب گوٚو سیبس کُن کوٚر اَسہِ اِشارٕ وہ کبوتر کوٚر اَسہِ کبوترس کُن اِشارٕ یہ اور وہ اسمِ اِشارہ ہے سُہ ہسا گوٚو یہ تہٕ وہ اسمِ اِشارہ اسمِ موصوٗل وہ اسم ہے کہ جب تک نہ اس کے ساتھ کوئی دوسرا جملہ نہ ملایا جائے مطلب سمجھ میں نہیں آتا دَپان اسمِ موصوٗل گوٚو سُہ اسم یَتھ کانٛہہ سۭتۍ یی دوٚیِم جملہٕ مِلاونہٕ مطلب چھُ سمجھ میں نہیں آتا مطلب یی نہٕ سمجھ کہِ مثلاً جو کوئی جو کچھ جو کوئی آتا ہے چائے پی کر جاتا ہے چھِ اسمِ موصوٗل ٹاٹھیو بچو تُلزیو پنٛنہِ کاپی پٮ۪ٹھ یہِ مضموٗن تہِ تُلزیو کاپی پٮ۪ٹھ تہِ تُلزیو اسمِ معرفہ اور اسمِ علم کی قسمیں تُلزیو کاپی پٮ۪ٹھ ہٮ۪کن 7th بچہِ تہِ تُلِتھ 6th بچہِ تہِ ہٮ۪کن تُلِتھ تہٕ پگاہ ہٮ۪کَکھ اٮ۪گزامَس یِتھ اٮ۪گزام آسیو تۄہہِ ما دٔپِو اَسہِ آسہِ نہٕ اٮ۪گزام کینٛہہ اٮ۪گزام چھُو تۄہہِ پَتہٕ یُس پاس گژھِ تہٕ سُہ گژھِ پاس یُس فیل گژھِ سُہ روزِ أتی یِہوس چھِنہٕ صُبحٲیی کینٛہہ تۄہہِ ژھٕنو پاس کٔرِتھ تُہۍ بِہِو گَرِ تہٕ نہٕ وٕچھِو ویٖڈیو تہٕ نہٕ وٕچھِو کینٛہہ نہٕ پٔرِو کلاس نہٕ تُلِو کٲم تۄہہِ آسیو راے اَسہِ کَرَن پاس کَرو نہٕ یِتھ کٔنۍ کِہیٖنۍ اَتھ چھِ باضٲبطہٕ آنلاین اٮ۪گزام تہٕ یُس بَچہِ کَرِ کینٛہہ یُس بَچہِ لیکھِ کینٛہہ تٔتھۍ بَچَس
ہٮ۪کان مارکَس 4 یِتھ سُہ گژھِ سُہ بَچہِ پاس یُس نہٕ بَچہِ کینٛہہ لیکھِ سُہ گژھِ فیل اِسلیے لیکھزیو یہِ سبق باقٕے وَسَلام